محمد صلى الله عليه وسلم. اس امت کے 10 خوش نصیب حضرات جن کو اسی دنیا میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے جنتی ہونے کی بشارت ملی، وہ تھے ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالی عنہ. ان کا نام عامر تھا، ابو عبیدہ ان کی کنیت تھی. 8 آدمیوں کے بعد مسلمان ہوئے، یعنی سابقین اولین میں سے ہیں. وہ لوگ جو بہت ابتدائی دور میں مسلمان ہوئے ان میں سے ایک ہیں. انہوں نے 2 ہجرتیں کی، پہلی مکہ سے ہی حبشہ کی طرف ہجرت کی، پھر کچھ عرصے کے بعد واپس آ گئے. پھر دوبارہ نبی علیہ السلام کے بعد انہوں نے مکہ سے مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کی. حضرت ابو بکر صدیق لانو کے زمانے میں اور سیدنا عمر خطاب لانو کے زمانے میں یہ اسلامی لشکر کے سربراہ تھے، یعنی کمانڈر ان چیف تھے، اور اللہ نے ان کے ہاتھوں پر شام، عراق، فلسطین کو فتح فرمایا. قد لمبا تھا، جسم کمزور تھا، لاغر تھا، پتلے دبلے تھے، چہرے پہ کم گوشت تھا. نبی علیہ السلام ان پر بہت زیادہ اعتماد فرماتے تھے. چنانچہ ایک مرتبہ ایک صحابی نے عرض کیا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ کسی ایسے بندے کے حوالے کریں کہ جو مجھے اچھی طرح دین سکھائے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، میں ایک ایسے آدمی کے ذمہ یہ کام لگاؤں گا جو بہت امین ہوگا. امین کہتے ہیں امانت دار کو، یعنی با اعتماد ہوگا، اور وہ تمہیں اچھی طرح دین سکھائے گا. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ابو عبیدہ لانو کے حوالے کیا کہ اس کو دین سکھا دیجئے. حضرت انس لان روایت کرتے ہیں کہ نبی صاحب نے فرمایا، ہر امت کا ایک امین ہوتا ہے، اور میری امت کے امین ابو عبیدہ ابن جراح ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو جتنی شجاعت عطا فرمائی تھی، اتنا ہی دنیا سے بے رغبتی بھی عطا فرمائی تھی. حضرت عمر لانو کے زمانے میں حجاز میں قحط پڑ گیا. اب اس بات کی ضرورت تھی کہ کوئی بندہ جائے اور امانت داری کے ساتھ وہاں جا کر غلہ تقسیم کرے. یہ ایک امانت کا کام بھی تھا اور مشقت آمیز کام بھی تھا. تو سیدنا عمر بن خطاب لانو نے حضرت ابو عبیدہ ابن جراح لانو کو اس کام کے لیے منتخب فرمایا. چنانچہ وہ گئے اور انہوں نے غلہ وہاں کے سارے لوگوں میں بڑی امانت کے ساتھ تقسیم کیا. لوگ ان کی امانت پر اشش کر اٹھتے ہیں. ایک مرتبہ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیٹھے ہوئے رو رہے تھے. کسی نے پوچھا کہ حضرت رو کیوں رہے ہیں؟ فرمانے لگے کہ مجھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا تھا، ابو عبیدہ، اللہ تمہارے ہاتھ پر شام کو فتح کروائے گا، اور اس وقت تمہیں خوب مال غنیمت ملے گا، مگر تمہارے لیے 3 سواریاں کافی ہوں گی اور 3 نوکر کافی ہوں گے. ایک سواری تمہارے لیے اور ایک تمہارے خادم کے لیے اور ایک تمہارے گھر والوں کے لیے. تو 3 سواریاں اور 3 خادم تمہارے لیے کافی ہوں گے. فرمانے لگے کہ آج میرے گھر کو دیکھو تو میری مہمانداری اتنی ہے کہ میرے پاس جانوروں کا استبل بنا ہوا ہے اور میں رو رہا ہوں، ایسا نہ ہو قیامت کے دن نبی اسلام کے سامنے پیش ہوتے ہوئے مجھے شرمندگی ہونے لگے. اب وہ عیدت لانا اتنے بااخلاق تھے کہ جب عیسائیوں کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی تو عیسائی ان کے اخلاق کی وجہ سے ان کے معتقد تھے. ان کے دلوں پر ان کی محبت کا غلبہ تھا. چنانچہ ایک مرتبہ ایک عیسائی سفیر آیا اور ابو عبیدہ لانو کو دیکھ کر کہنے لگا کہ آپ کی سادگی کو دیکھ کر اور آپ کی شجاعت کو دیکھ کر میرا دل چاہتا ہے کہ میں کلمہ پڑھ کے مسلمان بن جاؤں.
چنانچہ اس نے کلمہ پڑھا اور وہ مسلمان بن گیا. کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وعدے فرمائے تھے وہ وعدے ہم نے اپنی آنکھوں سے پورے ہوتے ہوئے دیکھے ہیں. مختلف ملک فتح ہو چکے تھے اور اسلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری جگہوں پر پہنچا دیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے جو وعدے فرمائے تھے ہم نے ان وعدوں کو اپنی آنکھوں سے پورا ہوا دیکھا ہے.